جس بندے نے میری گاڑ مارنی ہے نا یہاں پر آ جائے، میں اپنی گاڑ دوں گی، میری گاڑ لے لیں، یہ جگہ ہے یہاں پر آ جائے۔ سلیپنگ اسٹریم کی ویڈیو کے اوپر وارننگ آئی ہوئی ہے جس کی وجہ سے ویڈیو اپلوڈ نہیں ہو رہی۔ میں نے یہ بہت مشکل کے ساتھ اپلوڈ کی ہے۔ جس بندے نے میری گاڑ مارنی ہے نا قسم سے بہت مزہ دوں گی، جس کو بھی چاہیے تو آ جاؤ، قسم سے آپ سب کو مزے ملیں گے۔ یہ جگہ ہے، میں آپ کو اپنا فیس ریویل ابھی نہیں کرواؤں گی، جب میں آپ سے ملوں گی پھر ہی کرواؤں گی۔ یہ جگہ ہے، یہاں پر میں ہوتی ہوں۔ میری جو سی سلیپنگ اسٹریم کی ویڈیو کے اوپر وارننگ آئی ہے یہاں پر میں آپ کو دوں گی، سب کو، جتنے بھی میرے فرینڈس ہیں میں آپ سب کو دوں گی۔ ویڈیو بنا رہی ہوں میں اپنی بہت مشکل کے ساتھ، اور آپ کو میں سب کو اپنی چوت دوں گی، چوت دیکھ سکتے ہیں، دیکھ لی۔